الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ محمد اقبال قریشی معلوم کرتے ہیں امیر تیمور نام رکھنا کیسا ہے، امیر تیمور نام کے تعلق سے معلوم کرتے ہیں۔ دیکھیے امیر تیمور، پہلے تو امیر کو اچھی طریقے سے سمجھ لیجئے، امیر یہ عربی زبان کا لفظ ہے، امیر اس کے معنی آتے ہیں حکم کرنے والا، حکم دینے والا، حاکم، سردار کے اس کے معنی آتے ہیں۔ دوسرے معنی اس کے دولت مند، مالدار کے بھی آتے ہیں امیر۔ اسی طریقے سے تیمور، یہ ایک معروف بادشاہ گزرا ہے تیمور نام کا، اس کے معنی آتے ہیں لوہا، فولاد، یہ بہادری سے کنایا کیا جاتا ہے۔ تو تیمور نام یہ بھی رکھ سکتے ہیں، امیر نام بھی اکیلا رکھ سکتے ہیں، اور ان دونوں کو ملا کر امیر تیمور یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔